अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गोल्रा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करके फिर आल का बटन प्रेस करें ताकि आप लोगों को हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, आज मैं दोबारा इधर से वीडियो बना रहा हूँ जो काज़ी-ए-आज़म इंटरनेशनल हॉस्पिटल है। इसलिए बना रहा हूँ कि एक साइड ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया और दूसरी साइड पर काम शुरू है, तो ये दूसरी वीडियो बना रहा हूँ जिधर से काम हो रहा है। अगर आप देख लें तो ये मेरी लेफ़्ट साइड पर जो साइड है, ये अंडरपास का जो लेफ़्ट साइड है जिधर से गाड़ियाँ पेशावर की तरफ जा रही है, उस पर ट्रैफिक शुरू है। और जो राइट साइड पे है उस पर काम शुरू है आसमान का। आप देख सकते हैं इधर से भी पूरा ये आगे तक लेके जा रहे हैं। ये इसकी भी वीडियो जो है आपने के लिए बनाता हूँ, ये आप देख लें। तो इधर से दोनों साइडों का काम जो आसमान का है वो मुकम्मल हो गया और साथ साथ जो साइन बोर्ड या जो स्ट्रीट लाइट का जो बाकी है काम वो साथ साथ चलेगा। तो ये आप देख सकते हैं बहुत सफाई से और काम हो रहा है आसमान का। तो ये बहुत खुशखबरी की बात है और इंशाअल्लाह अनकरीब जो है ये ट्रैफिक के लिए वो तो खुल गया है, लेकिन जो ई वाला साइड है राइट साइड ये भी जो है मुकम्मल हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं काम हो रहा है इंशाअल्लाह। इधर से पूरा काम अंडरपास के अंदर से अभी ये ख़त्म कर रहे हैं। फिर जो बाकी है अंडरपास की स्टार्टिंग में दोनों तरफ, तो वो इनके लिए आसान हो जाएगा क्योंकि फिर ये जो दोनों साइडें हैं, एक साइड पर ये वाला साइड जो है ये तो खुल गया ट्रैफिक के लिए और दूसरी साइड जो है इस पर काम शुरू है। तो फिर ये दूसरी साइड जो है ये भी खुल जाएगी ट्रैफिक के लिए। तो बाहर जो सर्विस रोड पर जो वेयरिंग फोर्स है 05 की जो लेयर है उसका काम है वो भी साथ साथ आसानी से हो जाएगा। तो ऊपर से जो सर्विस रोड है वो बंद कर देगा एक साइड और जो गाड़ियाँ हैं वो अंडरपास के अंदर से होके आएगी। तो ये आप देख सकते काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। अगर आप देख लें ये कंस्ट्रक्शन के लिए गाड़ियाँ चल रही है इसके ऊपर और ये बिल्कुल फिनिशिंग है और ये जो है इसका काम जो है चल रहा है। काम बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है और बहुत अगर आप देख लें तो ये साइड जो है खुल गया ट्रैफिक के लिए, तो आप गाड़ियाँ जा रही है इस पर, ये बड़ी खुशखबरी की बात। तो आप देख सकते हैं गाड़ियाँ आ रही है, आप देख लें उधर से अगर आप देख लें तो ट्रेन ट्रक वगैरह ये सारी गाड़ियाँ आ रही है, तो बहुत बड़ी खुशखबरी की बात। तो ये आप देख सकते हैं गाड़ियाँ जा रही है, ये आप देख सकते हैं। ये बिल्कुल मैं सेंटर में खड़ा हूँ अंडरपास के सेंटर में। ये मेरे लेफ़्ट साइड पर जो साइड है वो खुल गया ट्रैफिक के लिए, वो तो खुल गया है। और राइट साइड पर अगर आप देख लें तो इस पर काम हो रहा है, ये asphalt का काम शुरू है, कंस्ट्रक्शन हो रही है जो है काम हो रहा है और ये गाड़ियाँ चल रही है लेफ़्ट साइड पर। तो ये बड़ी खुशखबरी की बात है और अभी बस काम एंड पर है। और मेरा आप लोगों को मशवरा है इस टाइम अगर आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, खुसूसन हमारे ओवरसीज़ भाई इन्वेस्टर जो पाकिस्तान में है या जिन्होंने घर के लिए प्लाट नहीं लिया है, तो कम से कम आप ये मेरी जो बात है ये गौर से सुन लें। और आप लोगों को मौका है क्योंकि जो मौका हाथ आया उसको नहीं जाने दो हाथ से। तो अभी अपने बच्चों के लिए प्लाट ले लें और कोशिश करें कि मुझसे राबिता करें। आपके अगर आपका बजट कम है तो कम बजट के हिसाब से मैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए प्लाट आप लोगों के लिए ले सकता हूँ। तो कोशिश कर ले कि आप लोग ले लें क्योंकि CDA के सेक्टर में I14, I15 और I16 और बहुत नज़दीक है, दूर का ये नहीं। इधर से GT रोड से आपका एक्सेस बना है और दूसरी तरफ जो है अगर I16 से कश्मीर हाईवे की तरफ रोड बन गई वो भी है। और इधर से अगर आप टली स्टेशन की तरफ गिरजा रोड से इमरजेंसी में निकलते हैं फॉर एग्जांपल, तो उधर से भी रास्ता है। लेकिन फिर भी अगर आप GT रोड से आते हैं तो ये भी चंद मिनट का रास्ता है। तो इधर से GT रोड से आप हर तरफ जा सकते हैं, कश्मीर हाईवे की तरफ, इस्लामाबाद की तरफ, रावलपिंडी की तरफ, एयरपोर्ट की तरफ, मोटरवे की तरफ, ये सारे एक्सेस है। इधर से आप I14 से ओके G13 की तरफ अगर आप जाते हैं तो सीधा ये जो सामने ब्रिज है, ये ब्रिज जो अंडरपास के ऊपर है, इधर से सीधा आप जा सकते हैं, राइट टिप नहीं है इसमें।
تو اور اگر آپ G13 سے آتے ہیں، کشمیر ہائی وے سے آتے ہیں، اسلام آباد سے آتے ہیں، تو I14 کی طرف اس برج سے ہو کے آپ آرام سے جا سکتے ہیں. ادھر سے آپ یو ٹرن بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ GT روڈ پر آتے ہیں اور پنڈی سے آتے ہیں یو ٹرن کر سکتے ہیں، یا پشاور سے آتے ہیں واپس یو ٹرن کر سکتے ہیں، رائٹ لیفٹ کر سکتے ہیں. اور یہ جو انڈر پاس ہے اور برج ہے، اس کی وجہ سے بہت بڑی آسانی پیدا ہو گئی. تو یہ دیکھ لیں آپ، ایک طرف ٹریفک بھی شروع ہے تو یہ کھل گیا، خوشخبری کی بات ہے. دوسری طرف کام ہو رہا ہے بہت تیزی سے، یہ بھی خوشخبری ہے. تو میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ آپ لوگوں نے بہت صبر کیا ہے. جو ہمارے ادھر سے گزرنے والے لوگ ہیں، یا جو انویسٹر حضرات ہیں I14 I15 اور I16 میں، یا جو اپنے گھر کے لیے پلاٹ لیا ہے، یا ادھر کے جو رہائشی ہے، میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا تھوڑا صبر سے کام لے رہے. زیادہ ٹائم گزر گیا تکلیف کا، اور ابھی تھوڑا کم باقی ہے. تو ابھی انشاءاللہ تکلیف میں کمی آ رہی ہے. یہ سائڈ کھل گیا تو اوپر سے جو ٹریفک ہے وہ ادھر جائے گی، اوپر جو ہے ٹریفک کم ہو جائے گی. تو یہ بڑی خوشخبری کی بات ہے، اور لوگوں کی تکلیف ختم ہو گئی. اس طرح سمجھ لو کہ ختم ہو گئی، کیونکہ ادھر سے جب ٹریفک جائے گی تو اوپر سے گاڑیوں کی کمی آ جائے گی. تو یہ بڑی خوشخبری کی بات ہے. اگر آپ دیکھ لیں یہ مشینری کھڑی ہے، ادھر تک انہوں نے اسپالٹ کر لیا، اور آگے انشاءاللہ کریں گے. ایک مشین ادھر کھڑی ہے، ایک مشین دوسری طرف کھڑی ہے. تو اور یہ PTR وہ جو ہے یہ اس کے اوپر جو کنسٹرکشن کے لیے جو مشینری وہ چل رہی ہے. تو بڑی خوشخبری کی بات ہے. اور اس کے اوپر انشاءاللہ ساتھ ساتھ روڈ مارکنگ بھی ہو جائے گی. تو جو لوگوں کی تکلیف ہے وہ ختم ہو گئی. یعنی اگر آپ دیکھ لیں تو جب یہ ٹریفک سٹارٹ ہو گئی انڈر پاس کے اندر سے، تو یہ لوگوں کی تکلیف ختم ہو گئی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ گاڑیاں ادھر سے، میں نے آپ کو یہ ویڈیو بنا کے آپ کو گاڑیاں دکھائی. تو یہ ختم ہو گئی تکلیف لوگوں کی. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. آگے جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، آگے جو ایریا ہے یہ برج کی طرف میں جا رہا ہوں. یہ اس کے اوپر جو ہے انہوں نے اسپالٹ کر لی ہے، اور جو کام ہے اسپالٹ کا انشاءاللہ بہت جلد ختم ہو جائے گا. تو یہ مشینری کڑی ہے. اور آگے ابھی اگر آپ دیکھ لیں یہ ٹریفک کے لیے کھل گیا، ابھی کتنا مدد کرتا ہے. دیکھو یہ اسکائی ویز والی بس جا رہی ہے ادھر سے جس طرح، اور بہت صاف ستھری روڈ ہے، انڈر پاس سے ہو کے اور آرام سے جا رہی ہے، کوئی تکلیف نہیں ہے. ابھی ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں رکشے بھی جا رہے ہیں سارے، اور ادھر سے بہت مدد کر رہا ہے اور آسانی پیدا ہو گئی. ابھی اگر آپ دیکھ لیں پوری گاڑیاں ادھر سے ہو گئی. ابھی آگے سے ٹرینیں، جو اوپر سے ٹرینیں اور ٹرک وغیرہ گزر رہے تھے وہ ابھی ادھر سے گزر رہی ہے وہ گاڑیاں. تو بڑی آسانی پیدا ہو گئی. تو یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. آپ دیکھ لیں ادھر جب بھی گاڑیاں ادھر آتی ہے تو یہ اوپر سے رش کم ہو گیا. آپ دیکھ سکتے ہیں. بڑی خوشخبری کی بات ہے یہ، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو بس وہ جو تکلیف تھی وہ گزر گئی. شکر الحمدللہ، الحمدللہ کہتے سارے، اور اللہ کا شکر ادا کرے کہ آپ لوگوں کے لیے جو آسانی پیدا ہو گئی. ادھر سے جو دور کے جو گزرنے والے لوگ ہیں، جو بزنس مین ہے، جو ٹرانسپورٹر ہے، تو سب کے لیے خوشی پیدا. اور جو لوکل لوگ ہیں، یا جو ضلع کے جو سب I14 I15 اور I16 ان سیکٹروں میں رہنے والوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے اور آسانی ہے. اللہ کا شکر ادا کرے تکلیف ختم ہو گئی. اور انشاءاللہ ان قریب جو ہے باقی کام جو تھوڑا بہت ہے یہ بھی ہو جائے گا. تو یہ ویڈیو میں نے بنا لی. باقی میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ اگر آپ لوگ ہمارے تھرو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو میرا جو موبائل نمبر ہے 00923339459009، یہ میرا موبائل نمبر ہے. اس پر واٹس ایپ بھی ہے، واٹس ایپ پر بھی جو ہے کال کر سکتے ہیں، میسج کر سکتے ہیں، یا نمبر پر ڈائریکٹ کال کر سکتے ہیں. تو اپنی اماؤنٹ کو سیکیور بنا لیں. ابھی چانس ہے، ابھی بھی گولڈن چانس ہے، جلدی جلدی کر لیں. ابھی جمپ لگنے والا ہے. تو اس وجہ سے ابھی بھی میرے پاس ریکوائرمنٹ آتی ہے، میرے پاس اویلیبلٹی بھی ہوتی ہے، پرچیزر بھی ہوتا ہے، سیلر بھی ہوتا ہے. کیونکہ میرا جو پلان بھی پرچیزر بھی میری ویڈیو دیکھتے ہیں اور سیلر بھی دیکھتے ہیں. تو آپ لوگوں کے لیے آسانی ہوگی انشاءاللہ. باقی آپ لوگوں نے جتنے بھی میرے ویور تھے، نئے ویور، ان لوگوں کو میری ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر کے پھر آل کا بٹن پریس کریں، تاکہ آپ لوگوں کو ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ٹائم پر ملے. اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.